بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ آج شام رات اور آنے والے 36 سے 72 گھنٹوں کے دوران ملک کے مختلف علاقوں میں روزانہ کی بنیاد پر جاری رہنے والی بارشوں کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ ویدر لفظ تازہ تین رپورٹ کے مطابق آج شام رات مری گلیات، راولپنڈی، جہلم، اٹک، چکوال، تلاگنگ، گجرانوالا، گجرات، ناروال، سیالکوٹ، وزیر آباد، منڈی، بہاؤدین، میاں والی، بھکر، لیا، سرگودا، فیصل آباد، ٹوبا، ٹیک سنگھ، خوشاب، حافظ آباد، لاہور، ڈیرہ غازی خان، ملتان، سہیوال، بہاول نگر، بہاول پور سمیت بالائی وسطی جنوبی پنجاب میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور تیز آندھی کا امکان ہے، جبکہ بلوچستان کے زیادہ تر علاقے موسم گرم اور خوش رہنے کا امکان۔ شام رات کے اوقات میں موسیٰ خیل، زوب، شیرانی، سبی، جھلمکسی، بارخان سمیت بلوچستان کے شمالی وسطی علاقوں سمیت ساحلی علاقوں میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش اور تیز آندھی کا امکان ہے، جبکہ ایبٹ آباد، بالاکوٹ، مانسہرا، شانگلہ، دیر، سوات، پشاور، مردان، سوابی، چارسدہ، چترال، کوستان، کوہاٹ، کرک، بنو، ٹانک، وزیرستان سمیت خیبر پختونخوا کے بہت سے علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور تیز آندھی کا امکان ہے۔ مٹھی، تھرپارکر، عمرکوٹ، سنگڑ، میرپور خاص، بدین، کراچی، حیدرآباد، ٹھٹھا، سجاول، پٹیدن، جامشورو، شہید بینظیر آباد، میرپور خاص، سکھر، گھوٹکی، کشمور سمیت بہت سے علاقوں میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش اور تیز آندھی کا امکان ہے۔ حاضر ہوں گے نئی رپورٹ کے ساتھ، اللہ حافظ۔